شہباز کی ہستی میں ہے اللہ کی ہستی شامل شہباز کی ہستی میں ہے اللہ کی ہستی شامل جو ہر دم کرتے ہیں لال لال ہے پیر انہی کا کامل جو ہر دم کرتے ہیں لال لال ہے پیر انہی کا کامل جو ہے نام جو ہے نام خدا نام طلال بابا حافظ یعقوب صاحب ایک پیش کر رہے ہیں۔